राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा, बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से ज़िंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर ख़राब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज़्ज़त, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं, या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है, तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा, बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से ज़िंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर ख़राब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज़्ज़त, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं, या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है, तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा, बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से ज़िंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है।
میرے دو چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ، باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ، باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔
ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ، باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ، باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔
अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा, बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से जिंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर खराब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज़्ज़त, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा, बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से जिंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर खराब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज़्ज़त, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे।
मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से जिंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर खराब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज्जत, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं, या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज्जत दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से जिंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर खराब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज्जत, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं, या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज्जत दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है।
صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔
میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ، باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کو عزت، غیرت اور صبر کے ساتھ گزارا ہے، لیکن اب تنہائی کا احساس بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک عمر ہوتی ہے جب انسان کو کسی اپنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، کوئی جس کے ساتھ بات کی جا سکے، دکھ سنے اور سنے بھی۔ میرے لیے رشتہ تلاش کرنا آسان نہیں رہا۔ کئی بار رشتے آئے، مگر جب لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم یتیم ہیں، مالی طور پر کمزور ہیں، تو انہوں نے بات آگے نہ بڑھائی۔ اب مجھے یہ محسوس ہونے لگا ہے کہ شاید معاشرے میں اچھے لوگ کم رہ گئے ہیں، یا پھر ہم جیسے لوگوں کی قدر نہیں رہی۔ میں اب اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے لیے ایک اچھا، نیک اور سنجیدہ ساتھی تلاش کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے کسی کی دولت یا بڑے گھرانے کی خواہش نہیں ہے، صرف اتنا چاہتی ہوں کہ جو بھی زندگی میں آئے وہ مجھے عزت دے، میرا سہارا بنے اور میرے حالات کو سمجھے۔ میں خود بھی ایک اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کروں گی، جیسا کہ ایک وفادار شریک حیات کو ہونا چاہیے۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے لیے یہ رشتہ مناسب لگتا ہے اور نیت صاف ہے تو رابطہ کریں۔ براہ کرم وہ لوگ وقت ضائع نہ کریں جو سنجیدہ نہ ہوں، کیونکہ یہ میرا مستقبل ہے، کوئی کھیل نہیں۔ میرا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ صرف وہی رابطہ کریں جن کا مقصد واقعی نکاح اور ایک اچھا رشتہ بنانا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو خیر دے اور میرے نصیب میں بھی بہتری لائے۔ شکریہ۔ رابطے کے لیے لڑکی کا نمبر اسی ویڈیو میں موجود ہے۔ نمبر سے پہلے تفصیل کے ساتھ میری بات سنو۔ میرا نام صدرہ ہے۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں لاہور کی رہنے والی ہوں۔ میں ایک سادہ، باحیہ اور شریف گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ ہم 5 افراد پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھرانہ ہے۔ میرے والد کچھ سال پہلے ایک بیماری کے باعث انتقال کر گئے۔ اس کے بعد سے زندگی کا ہر دن میرے لیے ایک نئی آزمائش بن گیا ہے۔ میرے 2 چھوٹے بہن بھائی ہیں اور والدہ کی طبیعت اکثر خراب رہتی ہے۔ والد کے جانے کے بعد ہمیں کوئی سہارا نہیں ملا۔ رشتہ داروں نے کچھ دن دکھاوا کیا، پھر سب الگ ہو گئے۔ ان حالات میں نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ساتھ ہی ٹیوشن پڑھانا شروع کیا تاکہ گھر کا تھوڑا بہت خرچہ پورا ہو سکے۔
मैंने हमेशा अपनी जिंदगी को इज्जत, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं, या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है, तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया। राबिते के लिए लड़की का नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। नंबर से पहले तफसील के साथ मेरी बात सुनो। मेरा नाम सदरा है। मेरी उम्र 23 साल है और मैं लाहौर की रहने वाली हूँ। मैं एक सादा, बाहिया और शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। हम 5 अफराद पर मुश्तमिल एक छोटा सा घराना है। मेरे वालिद कुछ साल पहले एक बीमारी के बायस इंतकाल कर गए। उसके बाद से जिंदगी का हर दिन मेरे लिए एक नई आजमाइश बन गया है। मेरे 2 छोटे बहन भाई हैं और वालदा की तबीयत अक्सर खराब रहती है। वालिद के जाने के बाद हमें कोई सहारा नहीं मिला। रिश्तेदारों ने कुछ दिन दिखावा किया, फिर सब अलग हो गए। इन हालात में मैंने अपनी तालीम जारी रखी और साथ ही ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया ताकि घर का थोड़ा बहुत खर्चा पूरा हो सके। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को इज्जत, गैरत और सब्र के साथ गुजारा है, लेकिन अब तन्हाई का एहसास बढ़ता जा रहा है। एक उम्र होती है जब इंसान को किसी अपने की ज़रूरत महसूस होती है, कोई जिसके साथ बात की जा सके, दुख सुने और सुने भी। मेरे लिए रिश्ता तलाश करना आसान नहीं रहा। कई बार रिश्ते आए, मगर जब लोगों को पता चला कि हम यतीम हैं, माली तौर पर कमज़ोर हैं, तो उन्होंने बात आगे न बढ़ाई। अब मुझे ये महसूस होने लगा है कि शायद मुआशरे में अच्छे लोग कम रह गए हैं, या फिर हम जैसे लोगों की कदर नहीं रही। मैं अब उस प्लेटफार्म के ज़रिए अपने लिए एक अच्छा, नेक और संजीदा साथी तलाश करना चाहती हूँ। मुझे किसी की दौलत या बड़े घराने की ख्वाहिश नहीं है। सिर्फ इतना चाहती हूँ कि जो भी ज़िंदगी में आए वो मुझे इज़्ज़त दे, मेरा सहारा बने और मेरे हालात को समझे। मैं खुद भी एक अच्छी बीवी बनने की पूरी कोशिश करूंगी, जैसा कि एक वफादार शरीक हयात को होना चाहिए। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप या आपके किसी जानने वाले के लिए ये रिश्ता मुनासिब लगता है और नीयत साफ है, तो राबिता करें। बराह करम वो लोग वक्त ज़ाये न करें जो संजीदा न हों, क्योंकि ये मेरा मुस्तकबल है, कोई खेल नहीं। मेरा नंबर इसी वीडियो में मौजूद है। सिर्फ वही राब्ता करें जिनका मकसद वाकई निकाह और एक अच्छा रिश्ता बनाना है। अल्लाह पाक हम सबको खैर दे और मेरे नसीब में भी बेहतरी लाए। शुक्रिया।